But to eject the fire, if they can eject out. Unable to eject. Overpopulation. Red 4, eject. Red 4 has hydraulic lights on. Red 4, eject. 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 There's smoke in the cockpit. خود کا ایک ایمان تھا, کہا تھا کرنا تو بعد کی بات ہے, اور یہ کہا تھا کہ یہ انتہائی مشکل ترین مرحلہ ہے کہ کبھی بھی جہاز میں کوئی فنی خرابی آ جائے تو کراچی کے قریب وہ کیا کریں گے. اس نے یہ کہا تھا کہ اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ ہو, لیکن اگر میرے ساتھ ہوا تو خدا کی قسم میں اپنی جان کو سیکریفائز کر دوں گا. دین ٹو کل ون سول آن دی گراؤنڈ. 24 گھنٹے بعد پریسائزلی یہی ہوا, جہاز کو آگ لگی اور کودنے سے انکار کر دیا اور اسٹرگل کرتا رہا کہ کسی طریقے سے آبادی سے بھی لے گئے, لیکن ساتھ ساتھ جہاز کی رفتار اور اس کی بلندی بھی متاثر ہو رہی تھی کیونکہ انجن بند ہوتا جا رہا تھا, ہائیڈرولک فیل ہوا, دھوئیں آئے, سب نے اس کو کالنگ دی, لیکن اس کا ایک ارادہ پختہ تھا کہ کوئی آدمی نیچے گراؤنڈ پہ نہ ملے, اور جو اس نے کہا وہ کر کے دکھا دیا. پروجیکٹ کی دعا تو 1956 میں کی تھی, 65 کی جنگ میں اس کی پختگی ہوئی, لیکن جب ہم ریٹائرمنٹ کے قریب آئے تو ہم نے سب اپنی پینشن جمع کی اور یہ زمین خریدی, اور جب پروجیکٹ شروع کرنے لگے تو اسی وقت فلائٹ فن راشد کی شہادت ہوئی, تو بورڈ آف ٹرسٹیز نے سب نے اس کے نام پر کر دیا. میں نے تھوڑا بہت آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انکار تو کیا, لیکن پھر وہ برسرے پیکار آ گئے. یہ چونکہ ٹرسٹ ہے, ممبر ہے 18, تو آئی مسٹ ایکسیپٹ واٹ دی ادرس سے. اس پر پھر بورڈ آف ٹرسٹیز نے پروجیکٹ کا نام راشد آباد رکھ دیا.